दोस्तों, मैं आदिल खान आज़ाद बोल इंडिया में आपका खैर मकदम है। 3-4 बड़ी खबरें आपको दिखाने जा रहा हूँ। ईरान में ज़लज़ला आया है और इस ज़लज़ले को लेकर कहा जा रहा है कोई आम ज़लज़ला नहीं है, बल्कि ईरान ने लगता है कि न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया है, क्योंकि कल ही ख़ामेनेई साहब ने एक सवाल के जवाब में कहा था कि ईरान की दिफा के लिए जो ज़रूरी कदम होंगे वो उठाएंगे और जो बदलाव करने होंगे करेंगे। अपने पुराने वादे भी तोड़ सकते हैं, यानी कि हम न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाएंगे, अब बना सकते हैं, ऐसा माना गया। दूसरी खबर यह है कि इजराइल में लोग कह रहे हैं और चर्चा चल रही है या चलेगी कि कुदरत का कहर देखने को मिला है। क्या वाकई कुदरत का कोई कहर बरपा है इजराइल में? कुछ झलक तो मिली है, लेकिन ये कुदरत के कहर से ज़्यादा कहीं इजराइल के लिए शर्मिंदगी का बाइस है, क्योंकि 2-3 दिन पहले किसी के लिए बहुत बड़े बोल बोले गए थे ऐसे ही मसले में। ये भी दिखाएंगे। सऊदी अरब की भी एक तस्वीर है जो ये पूछती है, जिसको शेयर करके ये सवाल उठाए जा रहे हैं, क्या आसमानी आफत सऊदी अरब पर उसके खामोश रहने की वजह से भी बरस रही है और क्या ये आगे और बढ़ जाएगी? कुछ और बातें हैं, कुछ और तस्वीरें इस छोटे से वीडियो में। देखिए इसे, जहां तक आपको पसंद आया देखिएगा। तो चलिए करते हैं शुरुआत। उससे पहले बता दें, तारीख, बहुत से लोगों को तारीख का शौक़ है और वो चाहते हैं कि तारीख के साथ बताई जाए खबरें। तो 3 नवंबर है आज। आदिल खान आज़ाद हूँ मैं। चलिए, सबसे पहले करंट रिपोर्ट ने एक मैप दिया कि आज कल बल्कि 4.6 मैग्नीट्यूड का एक अर्थक्वेक, एक ज़लज़ला, एक भूकंप आया ईरान में। और उसके बाद ये चुखचुखा चल निकला कि कहीं ईरान ने न्यूक्लियर टेस्ट तो नहीं कर लिया। याद रखिए, बहुत ज़्यादा बड़े झटके नहीं आते हैं जब अंडर ग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट होते हैं, ज़मीन के नीचे जब किए जाते हैं तो 4 से 5 के बीच ही झटके आते हैं ज़्यादातर। जब नॉर्थ कोरिया ने भी ऐसा टेस्ट किया था तो कई दिन छुपाए रखा, बाद में आया था अर्थक्वेक आया, बाद में उसने खोला कि हाँ, हमने परमाणु बम बना लिया है। तो क्या ईरान ने भी बना लिया है? क्योंकि ज़रा यहाँ ध्यान रखिएगा, ये फ़िलहाल तेहरान, कौम और कराच, इन इलाकों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। लेकिन यहाँ जो नीचे लिखा है वो भी अहम बात है। देखिए, ईरान में जो भूकंप है, अर्थक्वेक है, वो आना बड़ी नॉर्मल सी बात है कि सिस्मिकली बहुत ही नाजुक जोन है ईरान का, जो बहुत एक्टिव कंट्री है ईरान। तो ऐसा कोई बात नहीं है। इसको हमने कहा कि भाई तलाशें कि ये बात सही है। AMSC उन्होंने भी कहा कि हाँ, ये लोग जो भूकंप की पूरी खबर देते हैं हर पूरी दुनिया में, उन्होंने बताया ईरान में झटके महसूस किए गए हैं। और ये झटके सर परसों भी आए थे, कल भी आए थे और आज भी आए हैं सुबह। अब क्या चक्कर है? तो फिर कुछ लोगों को हमने पढ़ना शुरू किया जो ईरान वगैरह की खबर देते हैं। उन्होंने क्या किया वो सुन लीजिए। उन्होंने जो लिखा वो वही है सब जो हम आपको जानकारी दे चुके कि तेहरान, कोम, कराच, इन सब जगह झटके आए। लेकिन आखिरी लाइन देखिए, आर दे ब्लोइंग अप स्टफ? क्या वो, मतलब इसका इशारा ये, क्या वो परमाणु टेस्ट कर रहे हैं, कर चुके हैं? ये उसके झटके हैं। और इन्होंने एक वीडियो दिखाया है कि सब शेक हो रहा है। ईरान के पास रास्ता क्या है? अभी रुकिएगा, बाद में बात करेंगे इस पर। ये देखिए, परमाणु बम लगा हुआ है और उसके बाद अर्थक्वेक की बात फारूक अहमद भी कर रहे हैं 4.6 रिक्टर स्केल पर। और ये पूरे सोशल मीडिया पर इस वक्त बहस चल रही है। ईरान ने अगर कोई न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया है तो आप समझिए पूरे रीजन की गणित और ज्योग्राफी और जो कहते हैं ना जियोमेट्री और ट्रिग्नोमेट सब चेंज हो जाएगी। बिकॉज एक बड़ी टेंशन बढ़ रही है ईरान की तरफ, अमेरिका नाम की B-2 बॉम्बर, वॉरशिप्स, डिस्ट्रॉयर, ये सब भेजने का कल फैसला हो गया और चल भी दिए हैं। और B-2 तो कतर उतरेंगे, मैंने आपको कल सारी न्यूज़ बताई है। तो ईरान के पास सिवाय इसकी कोई चारा नहीं है कि वो न्यूक्लियर टेस्ट करे और बताए कि हम एक न्यूक्लियर कंट्री हैं, जिससे और लोग होशियार हो जाएं। अब देखते हैं क्या वो ये है या नहीं है। फिलहाल तो ये अर्थक्वेक है, अभी तो, जब तक क्लियर नहीं होगा मैं कंफर्म नहीं करूंगा। 3 वीडियो, ये 3 तस्वीरें देखिए। ये इजराइल है, इजराइल की सड़कें हैं। ये वही नॉर्थ का इजराइल है जिस पर सबसे ज़्यादा हिजबुल्लाह बम बरसा रहा है। और अब फिलहाल वहाँ आग नहीं, पानी का तांडव देखने को मिल रहा है। पानी हर जगह भरा हुआ है, कार वगैरह, मकान, ये दुकान, ये सब डूब गए हैं। असल में भारी बारिश हुई है, भारी बारिश। और ये कोई कुदरत का कहर नहीं, लेकिन यूँ कह सकते हैं कि कुदरत शायद ऐसे ही कहर की शुरुआत करती है। कहर बहुत बड़ा लफ्ज़ है, उनमें 4 कारें नहीं डूबती हैं। कहर का मतलब एक आबादी साफ हो जाती है,
ہر لفظ کے معنی. تو یہ قہر نہیں ہے, قہر کا کا بھی نہیں ہے, لیکن اس کی شروعات کی گنتیاں ہو سکتی ہیں, کیونکہ پوری دنیا میں کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے. اب یہ اسرائیل کا حصہ ہے, یہ پانی میں سب ڈوبے ہیں, تباہی ہوئی ہے ان کے یہاں. اب یہ ان کے مذاق کی وجہ کیوں بن گیا ہے, یہ سوچیں. ان سے اصل میں یہ اسرائیل کے کچھ لوگ, اسپین میں ابھی 2-4 دن پہلے بھاری فلڈ آیا, پورے سال کی بارش ایک ساتھ ہو گئی, تو ان کا مذاق اڑا رہے تھے کہ دیکھو انہوں نے اسرائیل کے ساتھ ابھی پچھلے ہفتے سارے ہتھیار کا کانٹریکٹ توڑ دیا, بلینز آف ڈالر کا. ابھی دیکھو نا آپ, اگلے دیکھو, یہ تصویر دیکھ رہے تھے, اگلا دیکھو نا, یہ لوگ اسرائیلی ہیں, سین پارکر ہیں, یو ایس گیج, یہ جو ہے یو ایس سینٹ کے جو ہے اس کے لیے الیکشن کے لیے کھڑے ہونے کی وہ سوچ رہے ہیں. ان کا اسرائیل سے بہت محبت کا, بہت کا رشتہ ہے. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے یہ پرسوں ٹویٹ کیا, جیروسلم پوسٹ کی انہوں نے دکھایا کہ اسپین نے ایک اسکرین شاٹ دکھایا, اسپین نے اسرائیل کے ساتھ تمام ہتھیاروں کی ڈیل روک دی, تمام ہتھیار اسرائیل سے خریدنا بند کر دیے, اور یہ دونوں کے بیچ, اسپین اور اسرائیل کے بیچ ٹینشن غزہ کے قتل عام کو لے کر ہے. تاریخ کو انڈرلائن کیا, 23 اکتوبر 2024 کی خبر ہے. پھر انہوں نے اب اس ہفتے کی جو ہے وہ خبر دکھائی, ذرا دیکھیے گا, 1 نومبر کی, کہ پورے سال کی بارش ایک ساتھ کیسے 8 گھنٹے میں اسپین پر برس گئی. اسپین میں بہت تباہی آئی بارش سے. تو یہ ایسے کمپیئر کر رہے تھے, اسرائیل کو نقصان پہنچاؤ گے تو قدرت بھی تم پر قہر برت پائے گی. اب لوگ پوچھ رہے ہیں, بیٹا کیا ہوا لالا, تمہارے یہاں کیسے قہر آ گیا, تم نے کیا کیا تھا, تم تو وہ چنے ہوئے بندے ہو نا. تو یہ سیم پارکر نے 2 کر کے یہ پوچھا, اور یہ مذاق اڑا رہے تھے کہ we still pretending whether warfare doesn't exist. سمجھیں. تو اب کیا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے ان لوگوں کو یا اسرائیل پرستوں کو ویسے ہی سب کچھ جواب اسی قدرت نے دے دیا ہے, اگر وہ قدرت کا قہر تھا تو. خیر یہ ان لوگوں کے آپس کی باتیں ہیں, ہم تو اسے کلائمیٹ چینج مانتے ہیں, ہم اسے ارتھ کویک مانتے ہیں. اب سعودی عرب کا ایک ویڈیو شیئر ہو رہا ہے, خدا بہتر جانے کہ یہ پرانا ہے یا نیا, لیکن بڑے استھاپت ایکس ہینڈل سے ہو رہا ہے, اور سعودی عرب میں برف پڑی ہے, اسنو فال ہوا ہے سعودی عرب میں, اور جن لوگوں نے شیئر کیا ہے وہ بڑے نامی لوگ ہیں. اب وہاں پر ہر جگہ, مجھے جہاں تک پتہ ہے کہ وہ بہت سی جگہیں حائل ہے, اور شاید میں بھول رہا ہوں جگہیں جہاں جہاں یہ برف پڑتی ہے. اور حائل تو ان کا ایک یوں سمجھ لی کہ ٹورسٹ اسپاٹ ہے. تو یہ جو ہے وہاں پر برف بتایا جا رہا پڑی ہے, اور ابھی سے برف پڑ جانا, وہ بھی سعودی عرب جیسے ایک ملک میں, یہ خطرے کی نشانی ہے. قدرت انہیں الارم دے رہی ہے, یہ کہا جا رہا ہے قدرت انہیں الارم دے رہی ہے کہ تم غزہ, فلسطین, دنیا کے مظلوم مسلمانوں کے لیے نہیں بول رہے ہو, اور تم مسلمانوں کے ٹھیکیدار بنے گھومتے ہو, تم کسٹوڈین اپنے آپ کو 2 ہولی موس کا کہلاتے ہو, لیکن باوجود اس کے تم خاموش ہو بے شرمی سے. تو قدرت تمہیں بتائے گی کہ کیسے چیخا جاتا ہے, تمہیں سزا دے گی. اس سے ان کی کھیتی, جو بھی کھجور وغیرہ کی, اولیو کی, یہ سب تباہ برباد ہو سکتی ہے, یا جو بھی وہ اب کرنے لگے ہیں کھیتی ہائیبرڈ طریقے کی. تو یہ کہا جا رہا ہے ان کو نقصان پہنچے گا, اور آنے والے وقت میں انہوں نے جو گرم موسم کے حساب سے جتنے بھی سٹرکچر بنائے, ان پر ٹھنڈ اس طریقے سے پڑے گی کہ وہ تباہ برباد ہو جائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ ان کے پاس پیسہ اتنا ہے, ہر موسم کے لحاظ سے انہوں نے بنایا ہوگا, اور یہ بھی کچھ نہیں, صرف ایک کلائمیٹ چینج ہے. ایک تصویر نارتھ غزہ سے آئی میرے پاس, کل آئی, میں نے کل اسے روکا. آج کچھ اور بڑے ایکس ہینڈلرز, ہاورڈ بیکٹ, انہوں نے شیئر کی. وہ نارتھ غزہ جہاں پر لگ بھگ 1 مہینے سے اسرائیلی فورس زبردست طریقے سے بمباری کر رہی ہے, 1000 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں, اسپتال سب تباہ ہو چکے ہیں. یہاں سے نارتھ غزہ کے لوگوں کو کھدیڑنے کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. 2 لاکھ تو لوگ بتا رہے ہیں کہ جا چکے ہیں, اور اسرائیل اب بھی سب سے نکلنے وہ کہہ رہا ہے. وہاں لوگ سڑکوں پر نکلے, جلوس نکالا اور نعرے لگائے. ذرا سنیے میری آواز کے ساتھ یہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ عربی میں کہہ رہے ہیں کہ we would rather die than be humiliated. ہم اپمانت ہونے سے, ہم مطلب جو ہے برباد ہو جانا اور مر جانا بہتر سمجھیں, بنسبت اس کے کہ ہم اپنے گھروں زمین کو چھوڑ دیں. ہم تمہارے ہاتھوں اپمانت ہوں, ہمیں تم خوار کرو, ہم زندگی خواری میں بتائیں,
اس سے بہتر ہے کہ ہم مر جانا بہتر سمجھیں گے. ٹرو کریج ان دا فیس آف اسرائیلس امپیریل بروٹیلٹی. یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے سامنے، اسرائیل کے منہ پر اس طریقے کا کریج دکھانا یہ اپنے آپ میں بتاتا ہے کہ فلسطینی ایک زندہ قوم ہے. بہت بہت شکریہ. امید یہ کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگلا بلیٹن ہیڈ لائن شو ہوگا، اس کا انتظار کیجئے گا، دیکھیے گا. شکریہ. سلامت رہیے، خوش رہیے.